अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में गैस का बहरान शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। अब हुकूमती हलकों में भी इस हवाले से आवाजें उठने लगी हैं। आज हुक्मरान जमात के कराची से MNA आफ्ताब हुसैन सिद्दीकी ने वफाकी वजीर तवानाई हमाद अजहर को खत लिखा है कि अक्टूबर से इनके हलके NA 247 में गैस की सप्लाई का मसला है। उन्होंने लिखा कि मैंने इस मसले पर आपकी तवज्जो दिलाने के लिए कई दफा मैसेजेस किए, लेकिन आपकी तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया गया। इस हवाले से आपका रवैया तकलीफ दे और शर्मनाक है। अगर यही सूरत हाल रही तो तहरीक इंसाफ को इसी सूरत हाल का सामना करना पड़ेगा जैसी सूरत हाल का सामना खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में करना पड़ा। ये हालात सिर्फ कराची के नहीं बल्कि मुल्क के दूसरे इलाकों के भी हैं। लाहौर के अक्सर इलाकों में गैस या तो गायब है या प्रेशर बहुत कम है। महंगे मुतबादिल ज़राए ने शहरियों के अखराजात में इजाफा कर दिया है। लाहौर में LPG 220 रुपए किलो, लकड़ियां 1500 रुपए मन और कोयला 110 रुपए किलो में दस्तयाब है। यही हालात पेशावर के हैं। पेशावर के अक्सर इलाकों में गैस गायब है। पेशावर में CNG स्टेशन पर गैस सुबह 9 से शाम 4 बजे तक दस्तयाब होती है। नाज़रीन, लोग पूछ रहे हैं कि जब हुकूमत को पता था कि गैस का बहरान इन 2 महीनों के अंदर आना है तो उन्होंने मुनासिब इक़दामात क्यों नहीं किए। इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अब जो एम्पायर्स हैं वो उन्होंने अपना हाथ जो है हुक्मरान जमात से उठा लिया है। जब हम कह रहे थे कि साहब नतीजे जाली हैं, हुकूमतें जाली हैं, इनकी धांधली की पैदावार हुकूमतें हैं, आज जब थोड़ा सा उन कुव्वतों ने अपना हाथ पीछे किया तो फिर अंजाम आपने सुबह खैबर पख्तूनख्वा में देख लिया या नहीं देख लिया। थोड़ा सा हाथ हटाए, उनका हुकूमत, उनके वसाइल, उनके तमाम इंतजामिया, उनकी वजीरों की धमकियां, पूरा पेशावर, सारे MPA उनके, सारे MNA उनके, सारी ब्यूरोक्रेसी उनकी, और उसके बावजूद जब थोड़ा सा हाथ हटा और लोगों के लिए रास्ता छोड़ दिया गया तो हश्र नशर देखे या नहीं आपने? बेशक इतना आसान है पाकिस्तान बनाना जो इनसे बनता नहीं है। ये समझते भी नहीं है, सुनते भी नहीं है। और इंशाल्लाह वो वक्त आएगा जो इनको सुनना भी पड़ेगा, समझना भी पड़ेगा और चलना भी पड़ेगा हमारे केंद्र कि वो फरमाते हैं कि आप आके मदद करें, हम कोई तरीका बनाएं, कोई फार्मूला बनाएं। मैंने कहा सर फार्मूला कोई नहीं है, तुम लोग ये फार्मूले बना बना के मुल्क का तुमने ये खाना खराब किया है। अब सवाल सीधा सीधा है कि इसकी करो छुट्टी, फिर करो हमसे बात, फिर करेंगे हम, संभालेंगे। तो नाजरीन, फिर सवाल ये है कि क्या एम्पायर जो है वो तमाम पार्टियों के लिए न्यूट्रल है या सिर्फ इस खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में न्यूट्रल नजर आए। और दूसरी तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुक्मरान जमात इसरार कर रही है कि जो अगले इंतखाबात होंगे वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के तहत ही उनको ही इस्तेमाल किया जाएगा। क्या ये दीगर अपोजिशन जमातों को काबिल कबूल होगा कि नहीं, ये भी इनसे पूछेंगे। हमारे साथ हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर ताज हैदर साहब, सेनेट की कमेटी बराए पार्लिमानी अमूर के चेयरपर्सन हैं। तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सदाकत अली अब्बासी साहब जो कौमी असेंबली की कमेटी बराए फाइनेंस के मेंबर हैं, और नून लीग से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर अफनान उल्लाह, सेनेट की कमेटी बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मेंबर हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आप तमाम लोगों ने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले आपकी जानिब आऊंगी सदाकत अली अब्बासी साहब। देखिए, ये जो EVM के हवाले से ऑब्जेक्शंस रेज किए गए हैं, इतराजात, उसके अंदर कोई 37 इतराजात तो खुद इलेक्शन कमीशन ने जो है वो रेज किए हैं। आप उनको अगर सेटिस्फाई नहीं कर पाए तो अपोजिशन जमातों को कैसे सेटिस्फाई करेंगे? और अगले इंतखाबात के अंदर जो आप कह रहे हैं कि आप EVM का इस्तेमाल करेंगे तो वो ऑलरेडी इतना कॉन्ट्रोवर्शियल हो गया। मुनीर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम के लिए बुलाया। जहां तक बात है कि हमने कोशिश की कि इस निज़ाम की जितनी खामियां हैं दूर की जाएं, और हर तरफ हम E-गवर्नेंस पे जा रहे हैं ताकि सिस्टम में जो करप्शन है और जो उसके लूप होल्स हैं उसको टेक्नोलॉजी के जरिए ठीक किया जाए। और सारी दुनिया ने इसको बेहतर किया और उसमें इम्प्रूवमेंट आई और गवर्नेंस सिस्टम बेहतर हुए और उसमें करप्शन और उसमें नेपोटिज्म और उसमें फेवरेटिज्म खत्म हुआ।
تو یہ تو ایک میں کہوں گا کہ بڑی ہی کم عقلی کی بات ہے یہ سوچ لینا کہ یہ ٹیکنالوجی ہے یہ اگر الیکشن کے پروسیس میں آ جائے گی تو اس میں کوئی اتنی بڑے کوئی لوپ ہولز ہیں بگز ہیں کہ شاید یہ مینج نہیں کر پائے گی. یہ میرا نہیں خیال کہ اپوزیشن جو ہے یہ پاکستان کے ذی شعور لوگوں کو یہ بات سمجھا سکے گی کہ ہم کیوں ٹیکنالوجی سے گھبرا رہے ہیں. ایک کیلکولیٹر مشین ہے جو اگلے 5 منٹ میں ریزلٹ جمع کر کے دے دے گی, اور جس طرح ابھی یہ الیکشن ہوا ہمارے KPK میں اور 3 دن تک ریزلٹ آ رہے ہیں اور ابھی تک سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ریزلٹ کدھر جا رہے ہیں اور کیا ہو رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کے اس بیانیے میں بالکل کوئی جان نہیں ہے, اور ہم خدا نہ خواستہ اس پاکستان کو جو ریفارم کرنے کا بیڑا اٹھائے ہوئے ہیں ہم کوئی ایسا کوئی تھکی ہوئی مشین لے آئیں گے کہ جو اس الیکشن کے پروسیس کو متنازع بنائے گی. تو یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انشاءاللہ ہماری جیت ہوگی, الیکشن کا پروسیس فیئر ہوگا. ابھی ہم نے الیکشن کرایا, نہ صرف منیزہ صاحبہ ہم نے اتنا زبردست قانون لے کے آئے کہ پاکستان کا ہر سیاسی آدمی تعریف کر رہا ہے عمران خان کی کہ جس طریقے سے عام لوگوں کے ووٹ کے ذریعے ڈائریکٹ الیکشن سے آج میئر منتخب ہو رہے ہیں, اور آج وہ چاہے ہمارے مخالف ہیں یا ہمارے حمایتی ہیں, اور ہماری ایک سیاسی بدترین مخالفت ہے ہماری JUI کے ساتھ, اور JUI اگر ہمارے وفاقی جو ہمارا صوبائی دارالخلافہ ہے وہاں الیکشن جیتی ہے تو اس سے بڑی فیئرنیس اور کیا ہوگی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے بیانیے میں نہیں ہے. سپریم کورٹ کا حکم تھا نا کہ آپ جو ہے بلدیاتی انتخابات کرائیں, اور دوسری طرف سے انٹرنیٹ کا جو استعمال ہوگا اس کے اوپر بہت سارے سوالات اٹھائے گئے ہیں. تاج صاحب چونکہ آپ بلدیات کے نظام کو بڑے غور سے دیکھتے ہیں, اور ہم نے دیکھا کہ چلیں ایک کریڈٹ تو چلا جاتا ہے, حالانکہ سپریم کورٹ کا ہی حکم تھا کہ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات ہوئیں, مگر سندھ کے اندر بھی دیکھیے بلدیاتی انتخابات نہیں ہو پائے. تو آپ نے تو بلدیات کے نظام کے اوپر بہت کام کیا ہے, اور یہ بتائیے کہ اپوزیشن کا خدشہ کیا ہے EVM کے حوالے سے. آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ EVM مشین سے بآسانی جو ہے وہ رگ ہو سکتا ہے الیکشن؟ دیکھیے لیٹ می کریکٹ یو منیزہ صاحبہ, آپ نے کہا کہ یہ سپریم کورٹ کے آرڈر پہ ہوئے, سپریم کورٹ کے آرڈر پہ تو ہوئے ہیں, لیکن قانون جو ہے وہ PTI نے بنایا اور ایک پیپلز پارٹی نے بنایا. قانون تو سیاسی جماعتیں بناتی ہیں, مگر ساری اپوزیشن شور کر رہی ہے اور ہمارے قانون کو سارا پاکستان تعریف کر رہا ہے. یہاں سے آپ فرق دیکھ لیں کہ جمہوری کون ہے اور غیر جمہوری کون. جی مگر میں نے تو صرف یہی کہا کہ الیکشنز جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے حکم کے بعد ہوئے, تو اس کے اندر تو دو رائے نہیں ہے, یہ تو ایک حقیقت ہے. تاج صاحب وہ تو پورے ملک میں ہوئے گا, لیکن ہمارا امتیاز یہ ہے کہ ہم نے اچھا قانون بنایا. ہمارا قانون پیپلز پارٹی کے مقابلے میں زیادہ امپاورنگ ہے. پیپلز پارٹی نے سارے اختیارات صوبائی حکومت کے پاس رکھے, ہم نے ان سے بھی تو پوچھنا ہے. مجھے آواز کم آ رہی ہے, میرا خیال تھا مجھ سے پوچھیے, سوری. جی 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 تاج صاحب کیا بات کیا بڑی پتہ نہیں. اچھا یہ آپ سے پوچھ رہے تھے بلدیاتی نظام کے حوالے سے. ایک تو پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی بلدیاتی انتخابات نہیں کرائے اپنے صوبے میں, دوسرا جو EVM کے حوالے سے ہے اس کے بارے میں بتائیں کیا خدشات ہے, کیوں سمجھتے ہیں کہ جی ریگنگ ہو جائے گی؟ یا ان سے پوچھ لیجیے, جیسے بھی ہے جو کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے. نہیں تاج صاحب آپ بات کریے نا, سامنے رکھ دوں گا معاملہ, آپ کے سوال کا میں جواب دوں گا. جی جی بتائیے. سپریم کورٹ نے بہت پہلے نوٹس لیا تھا اس کا, اور اس وقت سندھ اکیلا صوبہ تھا کہ جس میں بلدیات کو ڈسمس نہیں کیا گیا تھا. باقی تمام صوبوں میں بلدیات کی حکومت ختم کر دی گئی تھی, جو الیکٹڈ لوگ تھے ان کو گھر بھیج دیا گیا تھا. سندھ واحد صوبہ تھا جس میں الیکٹڈ لوگوں کا بلدیاتی نظام چل رہا تھا, اور جو سپریم کورٹ کے اندر سو موٹو نوٹس لیا گیا تھا وہ ان صوبوں کی وجہ سے لیا گیا تھا جہاں پہ یہ حکومتیں ہٹا دی گئی تھی. اس کے بعد سندھ کا بہت بڑا اعتراض, جیسا کہ آپ کو پتا ہے, شاید آپ کی خدمت میں وہ کتاب بھی پہنچی ہوگی میری, کہ وہ آبادی کے اوپر تھا کہ اگر آبادی اور مردم شماری صحیح نہیں ہوگی تو پھر حلقہ بندی صحیح نہیں ہوگی, اور سندھ کے اندر یہ مسائل پیدا ہو رہے ہیں. تو ہم حکومت سے بار بار اس بات پہ اصرار کر رہے تھے کہ, اور یہ 3-4 سال سے ہم کر رہے تھے
کہ جو مردم شماری ہے اس کو ٹھیک کیا جائے. بہرحال اب حکومت نے بات تو کی ہے لیکن ابھی تک کوئی تاریخ مردم شماری کی نہیں دی. تو یہ تحفظ اس وجہ سے تھا. اب مردم شماری بھی نہیں ہو رہی, سپریم کورٹ بھی کہہ رہا ہے کہ جناب ہونے چاہیے. تو انشاءاللہ فروری یا مارچ کے اندر یہ انتخابات اسی غلط حلقہ بندی کے اوپر جو کہ پہلے ہے وہ ہم نے قبول کر لی ہیں اور وہ ہو رہی ہے بات. تو یہ تو ہے جہاں تک بلدیاتی نظام بلدیات کے حوالے سے. ای وی ایم کے حوالے سے کیا خدشات ہے پاکستان؟ ای وی ایم کے حوالے سے خود حکومت نے تھوڑا سا پیچھے کیا ہے. ای وی ایم پہ انتخابات نہیں ہوں گے کیونکہ جو نیشنل اسمبلی میں بل پاس ہوا تھا اور جو ہمارے سامنے آیا تھا پارلیمنٹ میں اس سے مختلف بل جو ہے وہ پیش کیا گیا اور اس پہ جی جو بھی فیور میں ہے کھڑے ہو جائیں. تو وہ جو سیکیورٹی کے لوگ کھڑے ہوئے تھے ان کو بھی گن لیا گیا. تو اب یہ جو ہے اس کے اندر جو چیز بڑھائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ سیکیورٹی اور سیکریسی دونوں 94 سیکشن کے اندر بھی اور سیکشن 103 کے اندر سیکیورٹی اور سیکریسی کے الفاظ بڑھا دیے گئے. اور ظاہر ہے کہ اگر الیکشن کمیشن ان چیزوں پہ مطمئن نہیں ہے کہ سیکیورٹی آف ووٹ ہے اور سیکریسی ہے, اور یہ دونوں اعتراضات ہمارے بڑی تفصیل سے ان پہ بات ہوئی تھی ہماری کمیٹی کے اندر کہ اگر یہ چیز نہیں ہے تو پھر جو مشینیں ہیں ان کا استعمال یا آئی ووٹنگ جو ہے وہ نہیں ہو سکے گی. ایک جو موقع ہم نے کھو دیا اس تمام بحث کے اندر وہ یہ تھا کہ ہم چاہ رہے تھے اور ہماری دونوں جماعتوں نے, پاکستان مسلم لیگ نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے, دونوں نے کہا تھا کہ جو ہمارے بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کو نمائندگی دی جائے اور ان کے لیے ریزرو سیٹیں بنائی جائیں. بدقسمتی سے یہ موقع ہم نے کھو دیا اس تمام بحث کے اندر. جو مقصد تھا میرے خیال سے حکومت کا وہ یہی تھا کہ ایک نئی کنٹروورسی کھڑی کی جائے, لوگ تقسیم ہوں, اور لوگ تقسیم ہوں تو جو دوسری غلطیاں حکومت سے ہو رہی ہیں اس سے تھوڑی دیر کو توجہ ہٹ جائے گی. لیکن وہ غلطیاں اتنی مگر صاحب ایک بات کلیئر کر دیجئے کہ جو بات آپ کر رہے ہیں کہ ابھی یہ حتمی فیصلہ نہیں ہوا کہ ای وی ایم استعمال ہوگی اگلے انتخابات میں کہ نہیں؟ نہیں, یہ حتمی فیصلہ الیکشن کمیشن کا ہے, اور جو پارلیمنٹ نے قانون پاس کیا ہے اس کے اندر بھی یہ کہا ہے کہ پرووائڈیڈ سیکریسی اینڈ سیکورٹی فیچرز I mean the selection is subject to those conditionalities. اب اگر وہ دونوں چیزیں نہیں ہیں تو پھر یہی پرانا طریقہ جو ہے ہمارا کے تحت نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, نہیں, اور 160 ملکوں میں یہ جوابدید الیکشن کمیشن کی ہے آپ کا یہ کہنا ہے. ٹھیک ہے افنان, آپ نے تاج صاحب کی بھی بات سنی, صداقت صاحب کی بھی بات سنی, جو مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے تھے وہ بھی آپ نے سنا, اور آصف علی زرداری صاحب. اب مجھے یہ بتائیے کہ جو ایک تاثر بن رہا ہے کہ جی لیول پلینگ فیلڈ دی گئی خیبر پختونخوا کے اندر, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہی لیول پلینگ فیلڈ پی ایم ایل این کو دی جائے گی پنجاب کے اندر, چونکہ پنجاب کے اندر بھی تو آنے والے کچھ مہینوں کے اندر بلدیاتی انتخابات ہوں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, ہم اس بات کی امید تو رکھتے ہیں کہ انتخابات کے اندر مداخلت نہیں کی جائے گی جیسے کہ 2018 میں کی گئی تھی, اور ہم اس بات کی بھی امید رکھتے ہیں کہ جو ہے وہ جو غیر جمہوری قوتیں ہیں وہ اپنے آپ کو اس الیکشن کے پروسیس سے دور رکھیں گی. لیکن جو ایکچولی ہونا ہے وہ تو پھر جب الیکشن ہوں گے تبھی پتہ چلے گا. ابھی جو ہے اس کے بارے میں اسپیکولیشن کی جا سکتی ہے, اس کے علاوہ تو کچھ نہیں کیا جا سکتا. یہ میں ضرور کہوں گا کہ تاج صاحب کی بات کو میں آگے لے کے چلوں گا کہ اٹارنی جنرل پاکستان نے بھی یہ بات کی ہے کہ جو لیگلی جو ہے نا وہ فائنل سے الیکشن کمیشن پاکستان کی ہے ای وی ایم والے معاملے کے اوپر, اور اگر وہ سمجھیں گے کہ وہ جو تمام کنڈیشنلٹیز ہیں وہ پوری ہوتی ہیں تو وہ کرائیں گے, اگر نہیں ہوتی تو پھر وہ نہیں کرائیں گے اور پرانا سسٹم ہی ہوگا. اور میرا یہ خیال ہے کہ اس کے اوپر ہم نے بہت زیادہ ڈیٹیل میں کام بھی کیا اور اس معاملے کو بڑا سمجھنے کی بھی کوشش کی, اور ہم نے حکومت کو بھی کوشش کی کہ وہ ہم کوئی کامن گراؤنڈ بلڈ کر لے جس کے تحت جو ہے وہ ایک ایسی لیجسلیشن آ جائے جس کے اوپر تمام پولیٹیکل پارٹیز ایگری کر جائیں. مگر انفارچونیٹلی جو ریجڈ بہیویئر تھا گورنمنٹ کا اس کی وجہ سے جو ہے وہ جو کنسنسس ہے وہ ایوالو نہیں ہو سکا. تو میرا یہ خیال ہے کہ جب ایک ایسی کنٹروورشل چیز جیسے کہ ای وی ایم ہے
جس کے اوپر کانسنسس آلریڈی نہیں ہے، اس کو اگر آپ زبردستی پش کریں گے تو معاملات اور خراب ہوں گے. اس کے علاوہ یہ بات ذہن میں رکھیں تو صداقت صاحب سے یہ پوچھ لیتے ہیں کہ نہیں، پوائنٹ ٹیکن، یہ آپ نے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا صداقت صاحب. جو بات کر رہے ہیں عدنان صاحب بھی اور تاج حیدر صاحب بھی، دیکھیں وہ کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ یہ سواب دید ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کہ اگلے انتخابات میں ای وی ایمز استعمال ہوں گے کہ نہیں. مگر آپ جو سینیٹر ڈاکٹر زرقا آپ کی پارٹی کی، انہوں نے ہمیں ہمارے پروگرام میں بتایا کہ جی جو پنجاب کے اندر الیکشن ہوں گے اس کے اندر ایک خواہش ہے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کی کہ اس کے اندر بھی ای وی ایم استعمال ہو. پھر اسلام آباد میں جو الیکشنز بلدیاتی انتخابات ہوں گے اس کے اندر بھی کہا گیا کہ ای وی ایم استعمال ہو. تو آپ کی پارٹی کا موقف کیا ہے؟ کیا آپ ایکسپٹ کرتے ہیں کہ جی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی سوابدید ہونی چاہیے کہ ای وی ایم استعمال ہو یا نہ ہو اگلے انتخابات میں؟ دیکھیں منیزے، جمہوریت میں پارلیمان سب سے سپریم ہوتا ہے، چاہے وہ سپریم کورٹ ہو، چاہے وہ ایگزیکٹو ہو، چاہے وہ اور کوئی آئینی ادارہ ہو. اس کا قانون بنانے کا اختیار اس کے پاس نہیں ہے. قانون بنانے کا اختیار صرف پارلیمان کے پاس ہے. پارلیمان کے قانون پا ہر باقی ادارہ اس کا تابع ہوتا ہے انٹل اور انلیس کہ وہ قانون آئین سے متصادم نہ ہو. اب الیکشن کمیشن ایک پارلیمان کا تابع ادارہ ہے. اگر پارلیمان نے قانون بنا دیا ہے تو الیکشن کمیشن کوئی نہیں ہوتا کہ وہ اس پہ الیکشن نہیں کرانا چاہتا. ہاں اگر کوئی ٹیکنیکل وجہ ہے کہ کوئی وہ اس میں ایکسیپشن دی جا سکتی ہے، لیکن یہ الیکشن کمیشن کا مینڈیٹ نہیں ہے کہ وہ یہ کہے کہ جی ہم تو اس کو مانتے نہیں ہیں اور ہماری مرضی ہم جیسے مرضی کرائیں. ہاں اگر کوئی یعنی اگر اس وقت پارلیمان چاہے، جس طرح کہ آپ نے بل پاس کیا ہے کہ جی ای وی ایم کے تحت ہی اگلے انتخابات ہونے چاہیے، چونکہ تاج صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر 2 شرطیں دی گئی نا، سیکیورٹی کے حوالے سے اور سیکریسی کے حوالے سے. اگر اس حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان مطمئن نہیں ہے تو پھر ای وی ایم کے تحت الیکشنز نہیں ہوں گے. نہیں دیکھیں، اگر پہلی بات دوبارہ سے میں کہوں کہ یہ کام بھی پارلیمنٹ کا ہے کہ جب وہ قانون سازی کرے تو وہ قانون سازی میں وہ سارے لکوناز دور کرے. اگر یہ چیز جو ہے وہ پیپلز پارٹی اور نون نے بھی 2014 سے یہ لگے ہوئے ہیں اس کو ٹیکنالوجی کے استعمال میں، تو وہ میں سمجھتا ہوں، میری سمجھ کے مطابق، میں گو کہ قانون کا اتنا ایکسپرٹ تو نہیں ہوں، لیکن میری سمجھ کے مطابق ایک دفعہ کے لیے ونس اینڈ فار آل قانون بن گیا ہے. ہر ادارہ اس قانون کا تابع ہے انٹل اینڈ انلیس کی کوئی بہت بڑی ویلڈ ریزن ہو کہ وہ جی مشین نہیں آ سکتی یا خدا نہ خواستہ مشین کی کوئی انسٹالیشن کا ٹائم فریم کم ہو، تو بہرحال فیزز میں یہ ہونا ہے. اور ہماری پوری حکومت کی کوشش ہے کہ ہر قیمت پہ ٹھپا مافیا سے. آپ کو پتا ہے ابھی کیا ہوا ہے خانے وال میں؟ ایک آدمی جن کی ڈیتھ ہوئے 3 سال ہو گئے تھے، وہ بھی ووٹ ڈال کے چلا گیا مسلم لیگ نون کو. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو اس لیے سوٹ کرتا ہے کہ وہ اس طرح کے کام کرتے ہیں، جعلی ووٹیں، مردوں کی ووٹیں، دوسرے حلقے کی ووٹیں. یہ جو ڈبیٹ ہے نا، اس کے اوپر دیکھیے آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آپ کے لوگوں کے اوپر بھی اعتراضات اٹھائے ہیں. انہوں نے نوٹس لیا ہے کہ بنو کے اندر کس طرح وائلنس ہوا. آپ کے ایک صوبائی منسٹر کو انہوں نے نوٹس بھی بھیجا ہے. تو یہ تو الیکشنز میں ہوتا ہے، مگر جو آپ نے میجر پوائنٹ اٹھایا ہے کہ کیا اگر پارلیمان ایک قانون بنا دے تو الیکشن کمیشن اس کے تابع ہوگا کہ نہیں، یہ اہم سوال آپ نے کیا ہے. اور زیادتی کی ہے منیزہ صاحبہ، اگر کسی وزیر نے زیادتی کی ہے تو اس کو ہم پکڑ کے تو اس پر سزا دے سکتے ہیں، اس کی ایم این اے شپ ختم کر سکتے ہیں، ایم پی اے شپ. اگر کوئی مردہ ووٹ ڈال گیا تو اس کو کہاں سے ڈھونڈیں؟ ہم قبر پہ کیس کریں؟ آپ کو کیسے پتا چلا؟ ایک الگ بحث ہے، مگر جو بنیادی بات ہے آپ کو تھوڑی پتا چلے گا ووٹ کس کو ڈالا ہے. سنیں نا، جب ای وی ایم ہوگا تو مردہ ووٹ نہیں ڈال سکے گا. نہیں بات تو یہ ہے، ہمیں ووٹ ڈالا مگر ای وی ایم تو انسان ہی چلائیں گے نا. انسان بری طرح بھی چلا سکتا ہے، اس طرح بھی چلا سکتا ہے. ہم نے تو یہاں پہ آر ٹی ایس سسٹم بھی فیل ہوتے ہوئے دیکھے. بہرحال وقفہ لیتے صداقت صاحب، وقفہ لینے دیں. وقفے کے بعد حاضر ہوتے. اور آپ نے جو یہ سوال اٹھایا ہے اور بتایا ہے، آپ کا موقف یہ ہے کہ جی پارلیمان اگر ایک قانون پاس کر دے تو پھر تمام جو ادارے ہیں انکلوڈنگ الیکشن کمیشن آف پاکستان وہ اس کے تابع ہوتی ہے. اب یہ کس حد تک صحیح ہے، کس حد تک اس کو فالو کرنا چاہیے اور فالو ہوگا، اس پہ بات کریں گے وقفے کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले सदाकत अली अब्बासी साहब ने कहा कि जो भी पार्लियामान कानून पास करेगी तो बाकी सारे जितने भी इदारे हैं इंक्लूडिंग द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वो इसके ताबे होगी। अब ईवीएम के हवाले से ताज हैदर साहब आपने कहा कि उसके अंदर एक कंडीशन डाली गई और मशरूत किया गया कि ईवीएम हमें तभी कबूल होगी अगर सिक्योरिटी और आपने कहा सीक्रेसी अगर इस हवाले से आप सेटिस्फाई कर सके। तो ये जो सदाकत अली अब्बासी साहब कह रहे हैं कि उसके बावजूद भी जो भी पार्लियामान कहेगी तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को उसको ताबे होना पड़ेगा और इसी ईवीएम के तहत ही इलेक्शंस नेक्स्ट होंगे। देखिए, ये जो कानून बनाए जाते हैं ये मुशावरत से बनाए जाते हैं और कोशिश हर हुकूमत की ये होनी चाहिए कि इस पे कोई कंट्रोवर्सी ना हो और सबको एतमाद हो। अगर उस सिस्टम पे ये एतमाद नहीं है तो फिर इलेक्शंस पे एतमाद नहीं हो सकता। अब कोई 160 जमहूरी मुल्क ऐसे हैं जहां इलेक्शन हो रहे हैं इसी बैलेट पेपर पे। शायद 8 या 10 ममालिक ऐसे हैं जिसमें ईवीएम्स पे जो कि उस मॉडल से कहीं बेहतर हैं जो कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने बनाया। अपनान आप तो बैठे हुए थे, आपने भी शायद उस मशीन को यूज किया था, मैं भी कर रहा, सबसे पहला मैंने ही यूज किया था और मेरा जो शरीर जहन था वो ये सोच रहा था कि मैं वो जो स्लिप उसमें से निकल रही है जिसको बैलेट बॉक्स में डालना है उसको जेब में डालूं, वो बैलेट बॉक्स में कोई और स्लिप डाल दूं। और जब पूछे मुझसे शिबली फराज की ये आप जेब में क्यों डाल रहे हैं तो मैं कहता जी मैं उम्मीदवार के पास जाऊंगा और पैसे लूंगा इसके। तो उसमें सीक्रेसी तो है ही नहीं। या ये कि किसी ने मुझे धमकी दी है कि इसको वोट अगर नहीं दिया तो जान से मार देंगे तो मैं जाके दिखा दूंगा कि भाई ये मेरे वोट की पर्ची है। सीक्रेसी तो बहुत जरूरी होती है। आप सही कह रहे हैं फॉर अ फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन। अफनान की बात है, लेकिन क्योंकि कोशिश मेरी यही थी कि इत्तेफाक राय पैदा की जाए इसलिए मैंने इस तरह अपने शरीर जहन को थोड़ा सा सुलझाया और मैंने ये नहीं किया कि उसको जेब में डाल दे। जी अफनान, आपने जिस तरह ताज साहब बता रहे हैं आप भी मुझे मौका दे, मैं इसका जवाब देना चाह रहा हूं, मुझे मौका दे। सदाकत साहब मैं आती हूँ आपकी बारी पे, आपके पास आऊंगी। अफताज साहब से पहले मैं ये बड़ा एक पॉइंट रेज किया, इस मौके पे मुझे दें, मेरा टाइम फिर अफनान साहब को दे दीजिएगा। नहीं मैं उनसे पहले बात कर लेती हूँ फिर आप पे आते हैं, थोड़ा सा हौसला करिए, 1 मिनट की बात है। जी अफनान साहब। देखिए मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि जो ताज साहब बात कर रहे हैं, मैंने भी उस मशीन का जो है वो डेमो लिया था और एक जो इन्होंने इशू रेज किया ये था। दूसरा एक और भी ज्यादा इससे इम्पोर्टेंट इशू था, वो ये था कि जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की मिनिस्ट्री ने मशीन डेमो की थी उसका जो रिजल्ट है एट द एंड ऑफ द डे, जो रिजल्ट ईवीएम की मशीन कंपाइल करेगी वो एक क्यूआर कोड में आएगा और वो क्यूआर कोड जो है वो आप जो प्रिजाइडिंग अफसर है वो अपने मोबाइल के थ्रू रीड करेगा एक ऐप पे और फिर वो ट्रांसमिट होगा ओवर द इंटरनेट टू द जो भी रीजनल हेड ऑफिस है उधर उसको। तो ये बात कहना कि जी आरटीएस नहीं होगा, आरटीएस भी होगा, इंटरनेट भी यूज होगी, वरना तो आप मुझे खुद बताएं ना, एक हल्के के अंदर 240 पोलिंग स्टेशन है, 480 बूथ है, आपके मोटरसाइकिलों में रिजल्ट लेके जाएंगे। मतलब अगर आपने ईवीएम यूज करना तो आप कैसे करेंगे, क्या कहते हैं उसको, कंपाइल। और फिर इसके अलावा एक और बड़ी इशू ये है, और ये बात हम इनको पहले भी कह चुके हैं, कि मैनुअल काउंट भी आप साथ रखेंगे। इन्होंने खुद कहा है कि हम मैनुअल काउंट भी रखेंगे और ईवीएम का भी होगा। अब अगर मैंने चैलेंज कर दिया कि जी ईवीएम का रिजल्ट मैं नहीं मानता, मैं अगर कैंडिडेट हूं, तो फिर किसकी बात चलेगी? जो मैनुअल काउंट वाला है वो चलेगी या जो क्या कहते हैं जो ईवीएम पे रिजल्ट कंपाइल हुआ है वो चलेगा? फिर इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है पहले भी की कि अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, उन्होंने वो लॉ को जानते हैं, उन्होंने ये बात कही है कि ईवीएम के ऊपर लास्ट फाइनल से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की होगी और इस बात को कोई डिनाई नहीं कर सकता कि देखिए ये हो नहीं सकता ना कि इलेक्शन कमीशन जो है उसके पास जो है ना इतने रिसोर्सेज हो, ना उनके पास इतनी कैपेसिटी हो, ना उनके पास और चीजें हो और वो कहें कि जी हम फिर भी ईवीएम से कराएंगे। और इसके अलावा देखें जो बात जिसकी वजह से सारा मामला बहुत मशकूक होता है वो ये है कि हम चाहते थे कि कॉन्सेंसस डेवलप हो इसके ऊपर, मगर इनकी रिजिडिटी की वजह से और इनके बार बार ये कहने की वजह से कि अगला सारा इलेक्शन ईवीएम पे होगा, ये मामला घटाई में पड़ा। अगर ये कहते हैं कि बादत रीच कर देते हैं, कुछ हल्कों में करते हैं, फिर उसके बाद कुछ हल्कों में करेंगे, तो शायद मामला कहीं पे कॉन्सेंसस इवॉल्व हो जाता। और हमने बड़ी कोशिश भी की। ठीक है, सदाकत साहब से रिस्पॉन्स ले लेते हैं। सदाकत साहब ये तो जी आपके अटॉर्नी जनरल को भी कोट करें, ये 4 दिसंबर को उन्होंने कहा था कि जी
जो फाइनल से है, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद जावेद ऑन फ्राइडे सेड द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वुड हैव द लास्ट वर्ड ऑन द इशू ऑफ कंडक्टिंग द इलेक्शंस थ्रू द इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। आपका अब तक अटॉर्नी जनरल कह रहा है हमरी ना मानो सिपहिया से। मैं मुनीसे मैं तीन इलेक्शन लड़ा हूं, मैं 3 इलेक्शन लड़ा हूं, एक तो बॉयकॉट हो गया था, एक में मैं हार गया था, और अभी मैंने 1,37,000 वोट लेके मैं इलेक्शन जीत के आया हूं। मैं आपको बताता हूं, जो ताज अदर साहब ने बात की ना, उसका बड़ा जबरदस्त वो बात है कि होता कैसे है कि ये जो वोट बाहर लेके आना ये बड़ा आसान होता है कि आपका पहला जो वोटर है, सबसे पहला वोटर, वो अपनी पर्ची बाहर ले आए और वो अगले वोटर की जेब में डाल दे। अगला वोटर जाए, वो हम सबने देखा है पाकिस्तान डाल दे और अपनी पर्ची बाहर ले आए। इस तरह सारे का सारा वोट पर्ची के जरिए वो उसकी सीक्रेसी खत्म हो सकती है। ये जो इन्होंने बात की है ये तो पर्ची से भी हो सकता है और ईवीएम से भी हो सकता है। पहली बात, मुझे आपकी आवाज जा रही है, मेरी प्लीज बात सुनिएगा। नंबर 2, ये जो छोटे छोटे इतराजात लगाए हैं अफनान साहब ने, मेरे भाई दुनिया बहुत तरक्की कर गई है, आईटी वाले इतने आगे निकल गए हैं कि आप पता नहीं किस जमाने की बातें करते हैं। मेरे भाई ये जो आपने इतराज लगाया कि जी वो क्यूआर कोड जो है, वो क्यूआर कोड रीडर वो बिल्कुल सीक्रेट है और वो थ्रू आपका व्हाट्सएप आगे चला जाएगा, लेकिन वो वक्ती तौर पे होगा। असल जो आपका प्रिंट है जिसके ऊपर तमाम पोलिंग एजेंट्स के साइन होंगे वो फिजिकली रिकॉर्ड का हिस्सा होगा, और जो बैलेट पेपर्स हैं नहीं, मगर सदाकत साहब वो ये पूछ रहे हैं, सदाकत साहब किसी एतराज की सूरत कता कलामी माफ आपकी, आई होप आपको मेरी आवाज क्लियर आ रही हो, मगर उन्होंने ये कहा कि देखिए जी एक ईवीएम से रिजल्ट होएगा और एक मैन्युअली होगा, तो अगर ईवीएम का कोई रिजल्ट ना माने तो फिर मैन्युअल माना जाएगा, उसके अंदर भी एक तसादुम है ना? नहीं, अगर ईवीएम के एतराज होगा तो उस पर मैनुअल और ईवीएम को कंपेयर कर लिया जाएगा ना। देखें बात यह है कि इसमें जो अच्छा। मैनुअल है वो तो सिर्फ सेकेंडरी है, प्राइमरी ईवीएम ही होगा। अगर कोई एतराज करेगा तो उस सूरत में ईवीएम और उसका कंपैरिजन किया जाएगा। बिलफर्ज अगर वो कंपेयर नहीं होता तो वो इलेक्शन मुतनाज़ा हो जाएगा। मगर जो आपका सर देखिए, अगर आप ईवीएम के हामी में हैं तो दूसरी तरफ से तो आपके जो अपने अटॉर्नी जनरल है खालिद जावेद साहब, उन्होंने बकायदा बयान दिया, उन्होंने कहा है कि जी फाइनल से जो आखिरी फैसला होगा वो खुद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। मैंने ये सवाल सुन लिया था, मुझे बिल्कुल ये उनकी बात बिल्कुल ठीक है। अगर खुदा न खास्ता इलेक्शन कमीशन ये समझता है कि मशीन बिल्कुल ही फ्रॉड है और वो मशीन जो है ना वो वोट का सीक्रेसी और ना वो वोट की सिक्योरिटी अगर इंश्योर नहीं करती, इस हद तक इलेक्शन कमीशन इनकार कर सकता है कि चूंकि जो बुनियादी चीज है तो ये तो हमारा काम है ना, ये तो उन्हें इदारों का काम है जो, और ये इलेक्शन यही तो ताज साहब भी कह रहे थे ना सदाकत साहब कि इन दी एंड इट इज द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दैट विल प्रिवेल ना। ताज साहब भी तो यही कह रहे थे। तो आप कैसे ये अज्यूम कर रहे हैं कि ऐसी कोई मशीन नहीं बन सकती जो सीक्रेसी और सिक्योरिटी इंश्योर नहीं करती? मैं तो कहता हूं ये तो 10 मिनट का काम है एक आईटी एक्सपर्ट के लिए कि जो एल्गोरिदम है उनको चेंज कर दें। ये जो कह रहे हैं कि वोट सीक्रेट नहीं होगा, बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है। अगर पर्ची भी होगी तो पर्ची के ऊपर कोई उसका नाम, कोई वोटर का निशान नहीं होगा। अगर पर्ची पकड़ी भी जाती है तो ताज साहब मैं आपको यकीन दिलाता हूं वो आइडेंटिफाइबल नहीं होगी। ये अलग बात है। ठीक है ताज साहब, आर यू सेटिस्फाइड जो सदाकत अली बासी साहब ने बात कही, एल्गोरिदम को फॉलो ना कर सके? नहीं, देखिए क्या ईवीएम सिक्योरिटी और टेक्नोलॉजी के हम क्यों इतने खिलाफ हैं? मतलब सेनेट के जो चेयरमैन के इलेक्शन थे उसमें भी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई थी, कैमरे लगाए गए थे पीछे, तो हमने तो उसकी मुखालफत की कि ये कैमरे नहीं लगने चाहिए चेयरमैन के इलेक्शन में, और कैमरे हटाए गए। तो ये एक बात होती है कि खैर ये तो बहुत ही डाउटफुल टेक्नोलॉजी है ईवीएम की और आई वोटिंग की, जिसपे न सिर्फ पायलट प्रोजेक्ट्स में जो रिपोर्ट्स आई वो हाउस के सामने रखी गई। दिसंबर 2018 में हाउस ने उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की। आखिर में जाके वो एक स्पेनिश कंसल्टेंट को हुकूमत ने अपॉइंट किया और उसने जो रिपोर्ट दी वो और ज्यादा खतरनाक थी कि ये बहुत ही रिस्की चीज है। तो ये तमाम चीजें जो है, एक तो ये कि टेक्नोलॉजी कौन इस्तेमाल कर रहा है।
बंदूक जो है वो डाकू के हाथ में या पुलिस वाले के हाथ में, ये बड़ा फर्क जो है वो उसके अंदर है। कि दूसरी चीज ये है कि जो अब तक पायलट प्रोजेक्ट्स हुई हैं और जो कंसल्टेंट स्पेनिश इन्होंने अपना, आपके पास तो वो रिपोर्ट होगी क्योंकि मैंने डिस्ट्रीब्यूट की कॉपीज सारे लोगों को, तो वो तो इंतहाई रिस्की जो है गवर्नमेंट के अपॉइंट किए हुए कंसल्टेंट ने दिया है। अब इस सूरत हाल के अंदर एक ऐसा तरीका जो इस वक्त 160 मुल्कों में कामयाबी के साथ चल रहा है, हम उसको छोड़ दें और 150 अरब रुपए जो है वो इस चीज पर खर्च करें कि अब इस नए इलेक्शन को किस तरीके से रिग किया जाए। पिछले इलेक्शन में तो उन्होंने पोलिंग एजेंट सारे बाहर निकाल दिए थे, अब शायद वो तरीका ना चले। तो अब ये जो है मेरे ख्याल से जो एक तरीका है उस पर चला जाए। पेशावर के अंदर या दूसरी जगह पे जो शिकायत आई हैं, मैं सारी रात शिकायत वसूल करता रहा और इलेक्शन कमीशन को ईमेल करता रहा। जी हाँ, लेकिन उसके अंदर जो बदनीयती है, और मैंने फिर इलेक्शन कमीशन को लिखा है कि आपने अगर जिसने गड़बड़ की है उसको नजरअंदाज किया तो आइंदा ये जराइम और बढ़ जाएंगे। कानून है, उन जराइम की बेअख्तनी की जा सकती है। सियालकोट के इलेक्शन में ये हुआ, अब फिर अगर एक रिप्ले करने की कोशिश की गई है सियालकोट की, तो आप कार्रवाई करें कानून के मुताबिक। और मैंने तो खत लिखा है, अब देखिए वो क्या फैसला वो ही इंश्योर करेगा कि जी आइंदा से फिर इस किस्म की बेजाब्तगियां जो हैं वो ना हो। और इलेक्शन कमीशन के ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। और जिस तरह ताज साहब ने भी कहा कि मशीन तो मशीन है, उसको इस्तेमाल कौन कर रहा है वो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अब पूछेंगे, हमारे पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद है, तमाम बड़ी जमातों के नुमाइंदे हैं, उनसे पूछेंगे कि जो अगले इंतखाबात हैं उनको कैसा लग रहा है, कि क्या लेवल प्लेइंग फील्ड जो है हर जमात को फराहम की जाएगी कि नहीं। इस हवाले से जो उनके लीडरान हैं वो क्या कह रहे हैं और क्यों कह रहे हैं, इस पे बात करेंगे वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। इस प्रोग्राम से कम ये इस्टेब्लिश हो गया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की ही सवाबदीद है कि अगले इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इस्तेमाल होगी कि नहीं होगी। अफनान साहब अगर बात को अब आगे बढ़ाएं, जिस तरह ताज साहब ने भी कहा कि अब ये डिपेंड करता है कि मशीन कौन इस्तेमाल कर रहा है। तो जो इंतखाबात हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्या समझती है कि क्या उनको वो लेवल प्लेइंग फील्ड मिल गई है जो उनको दरकार थी? देखिए, अगर हम 2018 का मुकाबला करें अभी जो रीसेंट इलेक्शन है, तो फिर तो किसी हद तक ये बात दुरुस्त है कि मदाखलत नहीं की गई जिस तरह 2018 में की गई थी कि पोलिंग एजेंटों को निकाल दिया, फॉर्म 45 नहीं दिए, और उससे पहले प्री पोल रिगिंग जो की गई एक पार्टी के हाथ में, वो सारा का सारा मामला कौम के सामने था। लेकिन उस तरह का मामला अभी इस वक्त तो नहीं है, लेकिन आगे क्या होगा ये तो मतलब स्पेकुलेशन ही है, मगर उम्मीद की जा सकती है कि जो है वो किसी जनरल इलेक्शन के अंदर कुछ नहीं होगा। मैं एक बात ऐड मजीद ये करना चाहूंगा कि ताज साहब ने भी ये बात की जरूर कि आई वोटिंग के ऊपर मिनिस्ट्री ऑफ आईटी ने एक फर्म हायर करी मिनसेट के नाम से, स्पेनिश फर्म, और उन्होंने एक रिपोर्ट दी कि आई वोटिंग सिक्योर नहीं है और आपको कम से कम 3 साल लगेंगे एक नया सिस्टम डेवलप करने के लिए और शायद फिर भी वो सिक्योर ना हो। ये मिनिस्ट्री ऑफ आईटी जो के एक स्पेनिश फर्म जो कॉम्पिटेंट है, क्या कहते हैं, जो थर्ड पाकिस्तानी है भी नहीं, उन्होंने ये रिपोर्ट लिख के दी। और मैं एक बात ये भी ऐड करना चाहूंगा कि देखिए, मेरी अपनी पीएचडी आईटी के अंदर ही है और मैं दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटीज का पढ़ा हुआ हूं। मैं ये बात आपको यकीन दिलाता हूं कि ईवीएम से कोई रिगिंग नहीं रुकती। ईवीएम जिसके हाथ में होगा मामला, वो बल्कि ज्यादा फैसिलिटेट हो जाएगा रिगिंग करने के लिए। कि वो आप देखें ना, पहले तो आपको पोलिंग स्टेशन वेपन टू रिग, हाँ, आपको पोलिंग स्टेशन मैं समझ गई आपकी बात। अब जो है आपको जरूरत ही नहीं, आप बटन दबाएं, आप आरटीएस के लेवल के ऊपर सारा कंप्यूटर, आप सारा का सारा रिजल्ट चेंज कर सकते हैं। और रिजल्ट भी आपको यही नहीं कि 240 पोलिंग स्टेशन के सारे रिजल्ट चेंज करने हैं, आपने 10-15 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट चेंज कर दिया, आपका एंड रिजल्ट डिफरेंट आ जाएगा। और उसकी अपील भी नहीं है। सदाकत साहब देखिए, एक तो अच्छा सदाकत साहब देखिए, एक तो अफनान साहब का ये पॉइंट है, दूसरा देखिए कि अच्छा तो देखिए गैस का बहरान इतना शदीद है, हमारे पास पैसे नहीं है कि जी हम गैस जो है मजीद खरीद सकें। ये हमें बार बार कहा जाता है जी गैस की कीमत जो है वो बढ़ गई है कोविड के बाद, गैस का बहरान है।
تو اتنی مہنگی مشینیں جب آپ خریدیں گے اس الیکشن کے لیے تو پھر یہ بھی تو سوال کیا جائے گا نا، جس طرح RTS بھی ہم نے اتنی مہنگی لی اور آخری منٹ پہ وہ کام ہی نہیں کی، تو یہ بھی تو ایک پوائنٹ ہے نا۔ اب آپ دیکھیں تو صحیح لوگوں کا حال کیا ہو رہا ہے۔ آپ کے اپنے منسٹر جو ہے رزاق داؤد صاحب، وہ کہہ رہے کہ جی دسمبر جنوری میں مزید بحران بڑھے گا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو انڈسٹری ہے ہو سکتا ہے کہ ان کی جو گیس کنیکشن ہے ان کو منتقل ڈسکنیکٹ کرنا پڑے۔ اچھا جی، EVM کا تو گیس سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ کہہ دینا کہ EVM اربوں روپے کی سارا جھوٹ پہ مبنی ہے۔ نہیں، میں تو مہنگائی کی بات کر رہی ہوں، پیسے خرچنے کی بات کر رہی ہوں، پرائیورٹیز کی بات کر رہی ہوں۔ 90 لاکھ ووٹر جو بیرون ملک پاکستانی ہے وہ تو ذرا زیادہ آگاہ ہے، دنیا کو سمجھتا ہے، اور ظاہر ہے وہ PTI کا ووٹر ہے، بیکاز اس کو پتا ہے کہ PTI تبدیلی کی جماعت ہے۔ خوف زدہ یہ اس لیے ہے کہ وہ پیپلز پارٹی نون کو ووٹ نہیں دے گا، اور 90 لاکھ ووٹ اگر ایڈ ہو جاتا ہے تو اس سے ان کا سارا سسٹم جو ہے، وہ جو یہ ان کے وہ مردہ ووٹر ہیں اور جو ان کے فکس ووٹر ہیں اور جو ان کا ایک مینج ووٹ ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے۔ ایک تو بات یہ ہے، لہذا یہ ایسی ایک فضول کی بحث ہے کہ پتہ نہیں EVM کی مشینیں کوئی اربوں روپے کی آئیں گی، یہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ جو روٹین کے اخراجات ہیں وہ سارے ختم ہو جائیں گے اور پاکستان سے بہت سارے مسئلے ختم ہی ہو جائیں گے۔ اب رہی بات گیس کی، تو بالکل جو پیسوں کی بات نہیں ہے، پاکستان کی اندرونی گیس جو ہے وہ 9% سالانہ سے ختم ہو رہی ہے، اس حساب سے تو اگلے 10 سالوں میں یہ گیس بالکل ہی ختم ہو جائے گی اندرونی ذخائر۔ تو ظاہر ہے جو ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں LNG یا LPG وہ بہت مہنگی ہے، اور وہ پریشانی ہے، اور اس حکومت کا یا کسی حکومت کا مسئلہ نہیں، وہ پچھلے 8-10 سالوں سے یہ چل رہا ہے اور اگلے 8-10 سال تک یہ گیس نے ختم ہو جانا ہے۔ لہذا یہ ایک ایشو ایسا ہے جو قومی ایشو ہے، اس پہ ہماری حکومت بھی کوشش کر رہی ہے۔ نہیں، مگر اس کے لیے آپ اس کے لیے پریپریشن کر سکتے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ دسمبر جنوری میں بھی گیس کا بحران آتا ہے، صنعتوں کو گیس چاہیے، ہاؤس ہولڈز کو گیس چاہیے، آپ کو تو پتہ ہے، آپ تو خود اکانومی کو اتنی اچھی طریقے سے جانتے ہیں۔ نہیں، گیس ضروری ہے، لیکن 2 مہینے جو سردی کے ہوتے ہیں اس میں ہم تو بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں گیس کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، تو اس کو EVM سے جوڑنا کا تو کوئی نہیں بنتی۔ بچپن سے آپ دیکھتے آ رہے ہیں، ہمارے بچے بھی دیکھتے رہیں گے جب تک بڑے نہیں ہو جاتے۔ صداقت صاحب، آپ خود کہہ رہے ہیں تبدیلی کی جماعت ہے، تو پھر لائیں نا تبدیلی، اس کے اندر تو لائیں۔ اور دیکھیں گیس کا بحران شدت اختیار کر گیا پہلے۔ ہم کوشش کریں گے کہ گیس کو بجلی پہ کنورٹ کیا جائے۔ ویسے بھی مسلم لیگ نون اتنی بجلی کے مہنگے منصوبے لگا گئی ہے کک بیکس کی وجہ سے کہ ابھی ہم جتنا مرضی زور لگائیں وہ جو کیپیسٹی ہے ادھر تک تو ڈیمانڈ ہی پوری نہیں ہو رہی، اور اتنا بڑا جواب لیں گے تو ہم کوشش کریں گے کہ بجلی پہ کنورٹ کریں، اور اگلے 2 سال میں گیس اگر ترکمانستان سے آ جائے پھر تو ہو سکتا ہے، ورنہ اندرونی جو ذخائر ہیں وہ ختم ہو گئے، اور انرجی کو کنورٹ کیا جائے بجلی پہ اور سولر پہ۔ اور یہ تو آپ کو پتا ہے ماضی میں ایسی کوئی پالیسی بنی کوئی نہیں، اس کے لیے بھی پیسے چاہیے۔ اچھا تاج صاحب، آپ کی جانب آؤں گی، ٹھیک صداقت صاحب، تاج صاحب آپ کی جانب آؤں گی۔ آصف علی زرداری صاحب نے جو سربراہ ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، انہوں نے ایک بڑا اہم بیان دیا۔ انہوں نے کہا کہ جی ہم سے بھی اب پوچھے جاتے ہیں کہ کوئی نیا فارمولا دے، جس کے اوپر میں کہتا ہوں کہ جی فارمولا کے تحت تو آپ نے جو ملک ہے اس کو تباہ کر دیا، برباد کر دیا۔ تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو تبدیلی ہے وہ امپائر کے اندر بھی آ گئی ہے، کہ شاید اب جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ جی قوتوں نے ہاتھ ہٹایا تو بلدیاتی انتخابات میں انجام سب نے دیکھ لیا؟ وہ ہے نا کہ میرے قتل کے بعد اس میں جفا سے توبہ، کہ اب کیونکہ یہ سامراجی نظام معیشت آیا ہے تو معیشت کر گئی ہے کولیپس، کیونکہ وہ اسٹرکچرل چینجز جو IMF نے کرائے ہیں اس کی وجہ سے پروڈکشن ملک کی ختم ہو گئی ہے اور درآمدات جو ہیں وہ بڑھ گئی۔ تو اب یہ سسٹم نہیں چل رہا، اور اب وہ اپنے کیے پہ شرمندہ ہیں، اور وہ ہر ایک سے کہہ رہے ہیں کہ بھئی کوئی طریقہ نکالو، کوئی یہ کرو۔ تو طریقے ہیں اور بہت آسان طریقے ہیں، وہ کوئی اس میں اتنی دشواری نہیں ہے، لیکن یہ صرف حکومت کے بدلنے سے نہیں ہوگا، یہ آپ کو معاشی نظام کے اندر بنیادی تبدیلیاں لانی ہوں گی، اور پبلک سیکٹر کو ایک رول پلے کرنا ہوگا ملک کے انڈسٹریلائزیشن کے اندر، جیسا کہ ہم نے سندھ میں کوشش کی ہے۔ پبلک پرائیویٹ جو ہمارے معیشت کا ماڈل ہم نے دیا ہے، خاص طور سے گھر کے اندر جو اور ظاہر ہے کہ یہ ایک لانگ ٹرم سولوشن ہے تاج صاحب، مگر the first thing is کہ جو الیکشن ہیں وہ صاف اور شفاف ہو۔ لانگ ٹرم نہیں ہے، that's the precondition۔
نہیں، شہید ملت لیاقت علی خان نے PIDC بنائی تھی اور 3 سال کے اندر رزلٹ آئے گئے تھے. PIDC تو شہید ملت کی. مگر آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر پوائنٹ ٹیکن، آنے والے دنوں کے اندر شاید جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشنز کے اندر ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی، یہ آپ کا موقف رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا، آپ کو لگتا ہے کہ جو خیبر پختونخوا میں ہوا ہے، جس طرح مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہاتھ اٹھا لیا ہے، آپ کو بھی لگتا ہے کہ ہاتھ اٹھا لیا گیا؟ اسٹیبلشمنٹ کی انٹرفیئرنس نہیں تھی، لیکن جو ذمہ دار تھے، جو کہ ظاہر ہے کہ مقامی حکومت، صوبائی حکومت سے ہی لیے جاتے ہیں، ان کے بارے میں بہت سی شکایتیں آئی ہیں. پھر جس طریقے سے محترم وزیر اعظم نے وہاں جا کے اور قانون کی دھجیاں اڑائیں، وہ بھی تو قانون موجود ہے، اس قانون پہ عمل درآمد ضروری ہے. کس حد تک عمل درآمد ہوتا ہے، اسی حد تک الیکشنز جو ہیں وہ فیئر ہو جائیں گے. مجھے الیکشن کمیشن سے امید ہے کہ وہ قانون کے مطابق کارروائی کریں گے. ٹھیک. افنان، آخری سوال بالکل آپ سے، ابھی تک کلیئر نہیں ہے کہ آپ کی جماعت سے جو وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ ہوں گے وہ کون ہوں گے. کنفیوژن ہے کہ کیا میاں نواز شریف صاحب ہوں گے، کیا مریم نواز صاحبہ ہوں گی، یا شہباز شریف صاحب ہوں گے. میرے ہاتھ میں ہو تو افنان کو بنا دوں میں. بہت بہت شکریہ جناب. جی افنان. بہت بہت شکریہ. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں، میرے جو کینڈیڈیٹ ہیں وزیر اعظم کے لیے وہ میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں، اور ہماری کوشش ظاہر ہوگی کہ جو بھی معاملات ہیں وہ سلجھ جائیں اور وہ وزیر اعظم دوبارہ بن سکے. لیکن اگر کسی ایسی صورت ہوئی جس کے اندر میاں محمد نواز شریف صاحب نہیں بن سکتے ہوئے، تو پارٹی کے تمام لیڈران نے، تمام ہمارے جتنے ہمارے ورکرز ہیں، انہوں نے یہ جو حق ہے وہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو دیا ہے کہ وہ نامینیٹ کر دیں کہ کون بندہ ہوگا جو وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ ہوگا. چلے، فی الحال تو میاں نواز شریف صاحب کے اوپر قدغن لگی ہوئی ہے، وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے. یہ کیسے ممکن ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. بہت بہت شکریہ سینیٹر افنان، سینیٹر تاج حیدر صاحب، جناب صداقت علی عباسی صاحب، آپ نے ہمارے پروگرام میں شرکت کی. تو ناظرین، ایک بات تو واضح ہو گئی ہے اور وہ یہی ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ آخری فیصلہ کرے گی کہ کیا آنے والے انتخابات کے اندر الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال ہوگی کہ نہیں ہوگی. پر پاکستان تحریک انصاف کا اصرار ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال ہونی چاہیے، چونکہ جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ ہی صاف اور شفاف انتخابات ہو سکتے ہیں. منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.